अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबी अजमईन अम्मा बाद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब खैर आफियत से होंगे। चंद दिन रह गए हैं रमज़ान के, बस अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमसे कबूल कर ले हमारी इबादतों को, और ऐसा नहीं पता चले कि सारा हमने फालतू में टाइम बर्बाद कर दिया और फिर वहाँ पे कख भी नहीं मिला, कुछ भी नहीं मिला, और हमने ऐसे ही हमारे रमज़ान को फालतूगिरी में ज़ाया कर दिया। तो और एक फ़ालतू औरतों के नाम पे ये पैगाम कि बिल्कुल फ़ालतू औरतें ना बने। ड्रामा सीरियल्स देख के अपनी ज़िंदगी को ऐसी समझ के अपनी ज़िंदगी को वैसी बनाने वाली औरतें क्या होती हैं? वेरीफाइड फ़ालतू। जी हैं, ड्रामा देखना है। मैंने औरतों के मुंह ज़बानी सुना, अरे आपको नहीं पता, इबरत आमोज़ ड्रामे सीरियल है। इबरत आमोज़। तो मुझे उतनी तो ज़्यादा उर्दू नहीं आती, तो मैं तो लोकल भाषा में बात करती हूँ। तो मैंने ये इबरत आमोज़ सीरियल्स को देखने के लिए कहा कि बहन, आपको अल्लाह के कुरान में इबरत नहीं आई? इबरतनाक वाक़या अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इतने सारे वाक़यात कुरान मजीद में नहीं रखे हैं। हदीस में इतने सारी इबरत भरी बातें हमें नहीं मिली। सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अजमईन की ज़िंदगी में, उम्महातुल मोमिनीन की ज़िंदगी में, खुलफाए राशिदीन की ज़िंदगी में, ताबईन की ज़िंदगी में, तबा ताबईन की ज़िंदगी में हमें कोई इबरत नहीं मिली। कि आज हम इबरत किससे ले रहे हैं? ड्रामों से ले रहे हैं, सीरियलों से ले रहे हैं। नहीं, बहुत इबरत वाला है। देखिए, इतना सताती है देवरानी उसमें, और जेठानी की तो दुश्मन बनी हुई है। क्या सीखा आपने कि देवरानी सताने वाली रहती, जेठानी उसकी दुश्मन रहती? ये है इबरत आमोज़, ये है इबरत आमोज़। नहीं, बच्चा इतना बहू करती है, काम इतना बहू करती है, मगर सास को बिल्कुल नहीं लगता कुछ। और इतनी अच्छी बहू, इतनी अच्छी बहू, सास हमेशा गाली। क्या इबरत ली आपने कि सास गालियाँ देने वाली होती है और बहू है सो काम करने वाली होती है? यह है इबरत। इस्तग़फ़ार पढ़ने को जगह है। हमने अपनी ज़िंदगियों के साथ क्या किया? नहीं, उसमें इबरत आता है कि बाप का पूरा कारोबार बेटा कैसा चलाता है, सब बताता है उसमें। और कैसे छोटे भाई उसके ऊपर हमला करते हैं, उस पर वो करते हैं कि भाई ने ले लिया। असल तो पीछे इतना बड़ा मैसेज मिल रहा था कि भाई पूरा जमा रहा था। ये मिला हम, ये है इबरत। ये इबरत देख रही हैं? नहीं, देवरानी जेठानी इतना अच्छा मिलके रहते हैं ना सीरियल में, इतनी प्यारी है, भाई भाई रहते हैं, भाभी भाभी, इतना अच्छा सीरियल आया है। पूरे इसमें कोई लड़ाई नहीं है ना, पूरे भाई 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 और पूरे भाभी भाभी इतना एक दूसरे के साथ प्यार से रहते हैं। अच्छा सीरियल है। यह है इबरत कि ना भाई भाभी से पर्दा करते हैं, ना भाभी भाई से। इस्तग़फ़ार पढ़ने को जगह है, इस्तग़फ़ार पढ़ने को जगह है। क्या सिखाया है? ये सारी सीरियल्स देख के इनके कपड़ों का, इनकी आवाज़ का, इनकी चाल चलन का और इनके मेकअप का, ये सारा। और मैं कह रही हूँ कि हमारी जो बाजुक वाला मुल्क है, वो मुल्क के जो सीरियल्स हमारे पास आए हैं, मैंने सुना है कि ये सारे तो अब इस्लामिक सीरियल्स के नाम पे मशहूर हुए हैं। और लोग ऐसे देख रहे हैं कि कुछ कुरान पढ़ रहे हैं, पूरा एक टाइम होता है कि पूरे घर वाले एक जगह जमा हो जाते हैं, उसमें सबको बुलाया जाता है, सरों पे दुपट्टे ले कर बैठकर देख रहे हैं कि ये इस्लामिक सीरियल से नहीं, मुस्लिम कंट्री ने बनाए तो इस्लामिक सीरियल से सीरीज़ चल रही है, जिसमें औरतें भी बरहना हैं और मर्द भी नीम बरहना, मर्द औरतें, ये सारी चीज़ें दिखाई जा रही है। कोई किसी की कबूल कर रहे हैं, किसी का निकाह हो जाता है। आपको पता है 3 ऐसी चीज़ें हैं दुनिया में जो कहने से हो जाती हैं, जिसमें एक ये है निकाह। निकाह भी कहने से कबूल है, हो जाता है। कितनी बार हमारी ख़वातीन इस्लामिक सीरियल्स के नाम पे कबूल है। देखिए, शादी इम्पॉर्टेंट चीज़ है, इसलिए शादी के बारे में सीरियल्स में और मूवीज़ में क्या है, जैसा हीरो हीरोइन की शादी हो गई, मूवी ख़त्म। जैसा सीरियल में एक की शादी और हो गई एक बच्चे से, अब वहाँ से सीरियल शुरू। यही बताते हैं ना। अब बस ज़िंदगियों को कैसे तोड़ना है, कैसे गारत करना है, कैसे प्लॉट तैयार करना है, सास के ख़िलाफ़ कैसे प्लॉट तैयार करना है, जेठानी के ख़िलाफ़ कैसे प्लॉट तैयार करना है, देवरानी के ख़िलाफ़, सारी चीज़ें खोल कर बयान कर दी है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने तो कुरान मजीद में कुछ भी चीज़ खोल के बयान नहीं की, ना।
اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں میں نے تمہارے لیے آیتوں کو کھول کھول کے بیان کر دیا ہے. قرآن کیا ہے؟ کتاب مبین ہے، کھلی نشانیاں ہیں اس میں، اور ہمیں بالکل وہ نہیں سمجھ میں آتی. ہم کیا سمجھ میں آتی؟ یہ عبرت. دیکھو اس کو بچے نہیں ہوئے، پھر اس کا میاں پھر بھی اس سے اتنی محبت کرتا ہے، ساس اس کو جلا کے کھاتی ہے، پھر بھی میاں محبت کرتے اس کو بچے نہیں ہوئے. یہ عبرت ہے. یہ عبرت ہے. کیا سیکھ رہے ہیں؟ اور سارے آپ دیکھیں 99% میں نے اپنی ذاتی زندگی میں اپنے ہی لوگوں سے تجربہ کیا ہے کہ ایک خاندان میں ہماری ایسی ہوا کرتی تھی کہ رات میں جو سیریل میں ہے نا، کل ہمارے خاندان میں وہ چیز ہونے کی ہے. وہ سیریل میں جو ہوا وہ ہمارے خاندان میں ہونے کا ہے، کیونکہ وہ سیریل دیکھ لیا ہے. اب جو کرے گی یا تو سٹائل کرے گی ویسے، یا تو کپڑے پہنے گی ویسے، یا تو میک اپ کرے گی ایسے، یا تو پھر کوئی پلاٹ کرے گی ویسے. یہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ اتنے زیادہ متاثر کرتے ہیں یہ ڈراماز اور سیریل. کہاں سے آئے یہ بازو کے ملک کے کپڑے ہمارے پاس؟ مجھے پتہ بھی نہیں ہے. ان کے برانڈز چلے ہیں. کس کا ڈریس ہے؟ جوفا، ماریا بی بی. آئی ریئلی ہیو نو کلو کہ ہم کس کی بات کر رہے ہیں، مگر میں نے ایک دو نام ایسے پڑھے ہیں تاکہ میں بتا سکوں آپ کو کہ یہ کپڑے لان کے سوٹس پتلے اتنے باریک ہوتے ہیں، اور یہ بہت پسند کرتے ہیں کہ جوفا حکیم، آئی ڈونٹ نو دا نیمز. تو وہ سارے اتنے باریک ہوتے ہیں کہ اندر آپ کے انڈر گارمنٹس دکھتے ہیں، آپ کے ٹانگ دکھتی ہیں سارے. اور یہ پہنتے ہیں کیوں؟ کیونکہ فلاں سیریل میں فلاں نے یہ والے برانڈس کے کپڑے پہنے تھے. اب ویسے ہی کپڑے بتا رہے. ہاں آغا نور میں نہیں دیکھتی، اور نہ مجھے پتا ہے، اور میں نے ایسے کپڑے پہنے بھی نہیں ہیں کبھی، تو مجھے کوئی پہننے کی خواہش بھی نہیں ہے. تو میں چاہتی ہوں کہ آپ بھی نہیں رکھیں ایسی خواہش. کیوں نہیں رکھیں؟ کیونکہ یہ دو کوڑی پہ پکنے والی عورتیں ہیں، یہ ساری فالتو عورتیں ہیں. تو ہماری بچیاں پردے دار ہیں، تو ہماری بچیاں وہ پہنیں گی جو اسلام کا ڈریس ہے، وہ پہنیں گی جو بھی بازار میں اویلیبل ہے. اچھا معتبر مہذب کپڑا، کسی کے نام کے پیچھے نہیں جائیں گی. وہ سیریل میں بتا دیا تھے فلاں برانڈ ہے تو وہ فلاں برانڈ آنا چاہیے. وہ برانڈ اگر نہیں آیا تو پریشانی. تو استغفار پڑھنے کا مقام ہے کہ یہ زندگی دیکھ کر عبرت لینے والی ہماری سو کال خواتین اپنے گھروں کو آگ لگا رہی ہیں. سیریل میں دوسری شادی کر کے شوہر لاتا ہے، برداشت کریں گی؟ کیوں دیکھ رہی ہیں بھائی؟ سیریل میں جو پھر بتایا پھر وہی ساری چیزیں کرنا ہوگا. بچے نہیں ہونے پر گھر سے ساس مار کر نکال دیتی ہے. ٹھیک ہے، عبرت پکڑیں گے نا اس سے. اب آپ بھی نکل جائیں، کریں گی ایسے؟ ایک نے 4 شادیاں کر لی ہے سیریل میں، کریں گی؟ کرنے دیں گے شوہر کو 4 شادیاں؟ حالانکہ اسلام نے تو کہا ہے کہ کرو، مگر کیا آپ کرنے دیں گے؟ کتنی عبرت پکڑیں گی اس سے، کتنی عبرت پکڑیں گی؟ تو فالتو وقت ہے. عورتیں دیکھتی ہیں، قرآن سمجھ کے دیکھ رہی ہیں، روز ایک حدیث پڑھ رہی ہیں، سمجھ کے دیکھ رہی ہیں، روز قرآن جیسے کھولیں گے. اور یہ کون عورتیں پتہ ہے آپ کو؟ جن کے ہاتھوں میں تسبیح ہوتی ہے، سر پہ نماز کا دوپٹہ ہوتا ہے، 5 وقت کی نمازی پرہیزگار ہوتی ہے، اور اس کے بعد میں قرآن مجید کی تلاوت کرتی ہیں، صدقہ خیرات دیتی ہیں. وہ عورتیں بیٹھ کے اس پیار سے دیکھ رہی ہیں، اس پیار سے دیکھ رہی ہیں جیسے اپنی بہو کو اگر اس پیار سے دیکھ لینا گھر جنت بن جائے گا. اپنے بیٹوں کو اس پیار سے اگر دیکھ لینا تو پھر پیروں میں غلام بن کے پھریں گے. یہ نہیں آتا. کیا آتا ہے؟ چمکیلی دنیا جو پردے کے پیچھے ہوتی ہے، ان کی کیا ذات ہے، ان کا کیا دھرم ہے، ان کی کیا حقیقت ہے، ان کی کیا اصلیت ہے، کون شرابی ہے، کون کبابی ہے، کسی کا پتہ نہیں. مگر ہماری بچیاں ان کو فالو کر رہی ہیں، زندگیاں ٹوٹ رہی ہیں. ہیئر سٹائلز ان کے ویسے، میک اپ ان کے ویسی، چال چلن ان کے جیسی، کپڑے ان کے ویسے. آج کیا رہے کہ ہمارے جو رول ماڈلز ہونے چاہیے تھے وہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ پورے انہایا ہماری رول ماڈلز ہونے چاہیے تھے. اور آج ہمارے رول ماڈلز کون ہیں؟ دیپیکا، ایشوریا، قطرینہ، کون، میں نے بھی 3 نام سوچ کے رکھے تھے، مجھے یاد نہیں آ رہے. کوئی خان، ہنا خان، سارا خان، فلاح خان، ثنا خان، یہ کون ہے ابھی، فرح خان. استغفر اللہ پڑھنے کا مقام ہے. تو رول ماڈلز کس کو بنانا چاہیے تھا؟ بنایا کس کو ہے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ دیکھ رہے ہیں
یہ فالتو عورتوں کو کبھی معاف نہیں کریں گے۔ تو اگر آپ سیریلز اور ٹی وی کے پکچر سارے دیکھ کر عبرت لے رہے ہیں اپنی زندگی میں، تو آپ ویریفائڈ فالتو ہیں اور فالتو پن سے باز آ جائیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔